अरे ये देख देख ये इसका ना मुझे देख के मुंह खुल गया। हाँ जी तो बताओ अब आपने कौन से कलर का जूता लेना है। हाँ जी चलो कौन से कलर का है आपका? ब्लैक में रेड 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 इज ग्रे। अच्छा रेड और ग्रे ग्रे कलर का है। आपने हील में देखने के ब्लैक हील पहन लिया फ्लैट। अच्छा फ्लैट ये अच्छा है कि ब्लैक वाला नहीं अच्छा लगा? ये तो बहुत इन है आजकल। कौन सा रीजन? ये ब्लैक वाला है ना? ये मेरे पास है आपके पास? अच्छा इनके पास ब्लैक। नजदीक किनारा है फर्ज फाउंडेशन। किस तरह का चाहती हो कुछ बताओ। ये जरा इनके साइज में की रेड में दिखाइएगा इनके। सेवन है आपका? सेवन है। अच्छा तो आपने रेड कलर का देखा। अल्लाह करे अब आपको फिट आए। फर्ज फाउंडेशन यानी फर्स्ट डे आपने रेड और ब्लैक पहना है। Health and education, Star City illumination, integration. सही लगा? ठीक है दूसरा भी पहन कर एक दफा देख लो आप। चल के दिखाओ आप। ठीक है चलिए ये करते हैं। बस तकदीर बनाएंगे हालात बदल कर हम फर्ज अपना निभाएंगे अब दूर नहीं। आजो आप। चलो आपका भी हम पाकों के पंजों से अब खुद को निकाले फर्ज फाउंडेशन to come for poverty elimination health and education। ये सब अलग अलग आपने इनको दे रहे हैं। आप सब आ जाए ना। ये अपना नहीं वो कहते कि मैंने चेंज करना है। किसने चेंज करना है? आपको अच्छा नहीं लगा? खूबसूरत शेड है और दुपट्टा भी ऑलरेडी तैयार है इसका। हैं तैयार दुपट्टा इसका। चले अभी हम और यार पता नहीं वैसे अच्छा कितना हो गया बिल? नजदीक किनारा है।
ہم پاکوں کے پنجوں سے اب خود کو نکالیں گے فرض فاؤنڈیشن فرض فاؤنڈیشن فرض فاؤنڈیشن ٹو کم فار پاورٹی ایلیمینیشن ہیلتھ اینڈ ایجوکیشن. چلیں آپ لوگ چلیں. یہ بلیک والا کس کا تھا؟ آپ کا تھا بلیک والا. چلیں گے آپ. اور یہ پرپل. پرپل آپ کا؟ یہ لیں جی آپ کے لیے. یہ گرین دکھائیں. گرین آپ کا تھا. ان کو پسند نہیں آیا ان کا کلر؟ نہیں یہ کلر پسند نہیں آیا. اچھا اچھا چلے ابھی ہم نے سب کے عید کے کپڑے لے لیے. ابے بات سن ریتا، تو مجھے بھی تو کچھ جوتا لے کے دو نا. ہاں دے دے. مجھے بھی سب کو لے کے دیا. نہیں لیا میں نے. مجھے لے کے دو. اچھا نہیں یہ مجھے پسند نہیں. اچھا بات سن، ایک دو جوتے لوں گا، ایک میں نے پہننے کے لیے لینا ہے، ایک اس کو پٹائی کرنے کے لیے. تو میں جوتا پریڈ کراؤں گا نا میں اس کی، جو یہ بات آئے تھپڑ مار مار کے تھکے نہیں ہیں. چترال کروں گا میں تمہاری. لیے لے کے ابھی یہ مارنے کے لیے بتایا کہ پہننے کے لیے؟ نہیں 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 یہ دیکھو جوتا. ابھی یہ دیکھ یہ اس کا نا مجھے دیکھ کے منہ کھل گیا کہ علامہ اتنا غریب کسٹمر آ گیا تو یہ تو لے ہی نہیں سکتا. مہنگائی کی وجہ سے دیکھ اس کو، تیرا بھی منہ کھل گیا. تیرا مہنگائی کی وجہ سے اس کا، اچھا گرمی کی وجہ سے، مہنگائی کی وجہ سے میری بات سنو. یہاں ہر آدمی کا اس وقت نا مہنگائی اور گرمی کی وجہ سے منہ کھلا ہوا ہے. پھر آپ ہاں تو بات میں لیتا ہوں، میرا اپنا منہ کھل. چلو اچھا بات سنیں، یہ ہم نے اس لیے دکھایا کہ کچھ موٹیویشن، اور جنہوں نے اجازت دی تھی نا ان کو ہم نے دکھایا، جنہوں نے اجازت نہیں دی تھی ان کو ہم نے نہیں دکھایا. اور اس کا مقصد یہ کہ آپ سب لوگ اپنی اپنی جگہ بیٹھ کے لیے کام کریں. ان لوگوں کا شکریہ، عرفان کسانہ صاحب کا، ایک دو اور ہمارے دوست ہیں لاہور ٹی وی والے، سارے ہم نے آپس میں یہ ملا کے کیا ہے. اور ان کا نام بھی میں یاسر عثمانی صاحب کا نام ضرور لوں گا نیو یارک میں بیٹھ کے. وہ جو بہت سپورٹ کر رہے ہیں، بہت کام کر رہے ہیں عرفان کسانہ صاحب، اور دوست ہیں انگلینڈ سے دوست ہیں، انہوں نے کہا ہمارا نام نہیں. اور ہمارے بہت سارے دوست ہیں قطر سے ہیں، جرمنی سے ہیں، انہوں نے کہا نام نہیں لیا. اور ہم خود ہیں، ہم تو پھر نام نہیں نہ دیتے علامہ، ہم نے تو بتانا ہی. آپ نے سب نے مل کے اپنے اپنے ارد گرد اپنے عزیزوں کو اپنے دوستوں کو وہاں دیکھنا ہے کہ کس کو ہم نے عید کی خوشیاں کس سے شیئر کرنی. جس سے کم کوئی کرے اس سے آپ زیادہ کریں. خدا یاد رکھیں. اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ لائک ماریں، زیادہ سے زیادہ شیئر کریں تاکہ لوگوں تک پہنچے اور وہ بھی یہی کام کریں. ہاں چوکس. ہم پاکوں کے پنجوں سے اب خود کو نکالیں گے. فرض فاؤنڈیشن فرض فاؤنڈیشن فرض فاؤنڈیشن فرض فاؤنڈیشن ٹو کم فار پاورٹی ایلیمینیشن ہیلتھ اینڈ ایجوکیشن سکارس.